अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमजाद का पार्ट नंबर 12वां शुरू हो गया है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। पहाड़ों का सिलसिला है। यहाँ से अगर हम हवा में तैर कर जाएं तो 15 से 20 मिनट में हम अपनी रियासत पहुंचेंगे। हरियाणा ये कहते हुए एक छोटे पहाड़ के बिल्कुल पास पहुंच गई। इमरान, जो अंगूठी मैंने दी थी वो इस जगह पर मिस करो। हरियाणा एक जगह की तरफ इशारा किया। ये जगह बड़े बड़े पत्थरों के दरमियान थी। मैंने हरियाणा की दी हुई अंगूठी इस जगह मिस की। अंगूठी टच होते ही एक भारी दरवाजे नुमा चट्टान अपनी जगह से सिरक गई और अंदर जाने का रास्ता बन गया, मगर अंदर अंधेरा नजर आ रहा था। आजकल के जदीद दौर में इंसान खला को तखीर कर चुका है। सफर के लिए कारें, बसें, ट्रेन और हवाई जहाज इस्तेमाल होते हैं। पहाड़ों और चट्टानों को काटने और तराशने के लिए जदीद तरीन मशीनरी का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे में हवा में उड़ने की बात करें या जादू की अंगूठी से चट्टान में दरवाजा नमूदार होने की, तो यकीनन इसकी दिमागी हालत पर शक किया जा सकता है। मगर मैं जो इन सब वाकयात का आईनी शायद ही नहीं लगा, बल्कि एक किरदार हूं। ये सब मेरे साथ पेश आया है। शायद दुनिया में ऐसा बहुत कुछ है जो आम इंसानों की नजरों से ओझल है। इसका तजुर्बा उन लोगों को हो सकता है जो कभी जादुई मामलात में रहे हों और मख्फी मखलूकात से इनका ताल्लुक रहा हो। हरियाणा कदम बढ़ाती हुई इस दरवाजे से अंदर दाखिल हुई और मैं भी इसके पीछे चलता हुआ अंदर दाखिल हो गया। हरियाणा मेरी कैफियत से बेखबर एक कोने की तरफ बढ़ गई। ये एक गार था जहां अंधेरा था। मैं भी नादीदा था तो मुझे पीले रंग में हल्का हल्का नजर आ रहा था। गार की लंबाई और चौड़ाई किसी सूरत 30 बाय 50 फुट के कमरे से कम न थी और छत कम अज कम 20 फुट से ज्यादा बुलंद होगी। हैरत अंगेज तौर पर गार में किसी किस्म की घुटन या सैलन नहीं थी। शायद ताजा हवा आने के सुराख मौजूद थे। हरियाणा ने कोने में दीवार में बने एक सुराख में हाथ डालकर कपड़े में लिपटी कोई चीज निकाली और जब उससे कपड़ा हटाया तो वो एक बिजली सा पत्थर था जिसमें से सुर्ख रंग की हल्की रोशनी निकल रही थी। हरियाणा ने दीवार में बनी हुई एक छोटी सी ताक नुमा जगह पर पत्थर रखा दिया। दीवार में सुर्ख रंग की हल्की सी रोशनी फैल गई जो एक नाइट बल्ब जैसी थी। ये चकनाल पत्थर है, सिर्फ इन्हीं पहाड़ों में मिलता है। हम इसे रात के वक्त रोशनी के लिए मैं माचिस, मोमबत्तियां, तेल और दिया वगैरह लाया हूं। हरियाणा, मैंने सब चीजों का इंतजाम कर लिया था। हाँ, पहले दरवाजा बंद कर दो। वो जो स्याह निशान है उस पर अंगूठी मस कर दो तो चट्टान वापस अपनी जगह पर आ जाएगी। मैंने हरियाणा की हिदायत पर अमल किया और चट्टानी दरवाजा बंद कर दिया। गार के एक कोने में मिट्टी या शायद पत्थर का सुराई नुमा बर्तन था जो शायद पानी के लिए था। इसके बराबर में ही पत्थर या मिट्टी का एक कटोरा नजर आ रहा था। की तरफ जमीन से कुछ ऊपर पत्थर को बराबर करके लंबाई में तख्त जैसी शक्ल दी गई थी। इस पर एक मखनी सी बिस्तर नुमा चीज नजर आ रही थी जो तय करके रखी हुई थी। गार में मजीद भी चंद चीजें थी। मैंने हरियाणा को देखा। हरियाणा के चेहरे पर मुस्कुराहट नमदार होगी। सब कुछ बताती हूँ, पहले तुम लिबास तब्दील करो। ये कहकर हरियाणा ने मेरा बैग खोला और मुख्तसर सा एक कपड़ा निकाल लिया जिसे लंगोट की सूरत में बांधना था। मुझे सारे सामान की हिदायत मुझे हरियाणा पिछली रात दे गई थी और इसी की मुनासबत से मैंने इस बैग में सब चीजें भरी थी। मैं मंत्र पढ़कर अपने जिस्म में नमदार हुआ था। हरियाणा नजरों से ओझल हो गई। चंद लम्हों बाद हरियाणा नमदार हुई और मुझे पत्थर के इस तख्त पर बैठा दिया।
جو دیوار کے ساتھ تھا۔ عمران میری انگوٹھی پر اپنی انگلی رکھو اور میں جو الفاظ ادا کر رہی ہوں میرے ساتھ ادا کرو۔ میں نے انگوٹھی پر انگلی رکھ کر وہ الفاظ آریانہ کے ساتھ دہرائے۔ اس وقت آریانہ میرا ہاتھ تھاما ہوا تھا کیونکہ اپنے اصلی جسم میں تھا اور آریانہ میرے سامنے ہو چکی تھی تو اس کا لمس ہوا کی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے وہ جادوائی الفاظ دہرائے آریانہ کا ہاتھ مجھے مجسم محسوس ہونے لگا۔ میں نے حیرت سے آریانہ کی طرف دیکھا، اس کے لبوں پر مسکان تھی۔ میں نے اپنا ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھا، مجھے اس کا جسم مجسم محسوس ہوا۔ میں نے حیرانگی سے آریانہ کی طرف دیکھا۔ ہاں عمران، اب تم مجھے میرے جسم کو اس حالات میں رہ کر بھی محسوس کر سکتے ہو۔ اس انگوٹھی میں میری شکتیاں قید ہیں۔ میں نے اتنے دنوں تک سادھو کے دل میں اپنا تھوڑا بہت اعتبار قائم کر لیا ہے۔ منتر کا جاپ کر کے وہ مشروب کا پیالہ پی کر گہری نیند سو جاتا ہے۔ آج میں نے اسے اپنے ہاتھوں سے پلایا ہے مشروب، اور ایک کے بجائے 2 پیالے پلا دیے ہیں۔ آج بہت وقت ہے ہمارے پاس، بہت دیر تک آریانہ اور میں ازواجی خوشیوں سے لذت کشیدہ کرتے رہے۔ کچھ دیر سکون کے بعد آریانہ نے ہمزاد کے عمل کی مزید ہدایات دی اور میرے اصرار پر بھی کہ یاد رہے گا سب، اس نے میرے بیگ سے کاپی پین نکلوا کر سب ہدایات نوٹ کروائیں۔ اس کے بعد آریانہ نے مزید حیات اور عملیات اور ان کے طریقہ کار لکھوائے اور ان کی مکمل تفصیل بھی۔ آریانہ، میں یہ سب کر لوں گا، اب مجھے اس غار کے متعلق بتاؤ، میں نے آریانہ سے سوال کیا۔ عمران، یہ غار اتفاق سے دریافت کیا تھا۔ میں نے اس کے بعد جادو کے زور سے اسے اس حالات میں لے کر آئی۔ میں اور میری دوست اکثر یہاں آتے ہیں، ہم اسے محبت کا غار کہتے ہیں۔ یہ غار جادو کے حصار میں ہے، کوئی یہاں تک نہیں پہنچ سکتا، اگر وادی تک بھی جائے تو بھی، مگر یہ وادی اتنے دشوار گزار اور خطرناک پہاڑوں میں گھری ہے کہ اس طرف سے یہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ صرف جنگل کا راستہ ہے اور جنگل میں بے شمار خونی درندے، جانور اور وحشی قبائل آباد ہیں جو آدم خور ہیں۔ اس جنگل کو پار کر کے بھی کوئی یہاں نہیں آ سکتا۔ میں تمہیں جنگل کی حد بتا دوں گی، باہر نکل، تم وہاں تک جا کر پھل وغیرہ لا سکتے ہو۔ اس حصے تک جادو کا اثر ہے، اسے پار کر کے کوئی درندہ یا جانور اس طرف نہیں آ سکتا، مگر اس حد سے آگے جاؤ گے تو جان گنوا دو گے، اس لیے کسی صورت بے احتیاطی مت کرنا۔ یہ کہہ کر آریانہ اٹھ کھڑی ہوئی اور اس نے بیرونی دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ میں اٹھا اور چلتا ہوا مخصوص جگہ انگلی رکھ دی، جس سے چٹانی پتھر اپنی جگہ سے ہٹ گیا اور راستہ بن گیا۔ میں اور آریانہ چلتے ہوئے باہر آ گئے اور باہر آ کر میں نے پھر سے غار کا دہانہ بند کر دیا۔ ماحول بے انتہا خوبصورت اور رومان پروار ہو رہا تھا۔ چاند کی کرنیں بادلوں سے چھن کر زمین پر آ رہی تھی۔ ہم چلتے ہوئے جھیل کی طرف بڑھے، راستے میں ایک پتھر پر رک کر آریانہ نے مجھے کہا کہ حمزاد کا عمل اس پتھر پر کھڑا ہو کر کرنا ہے، کیونکہ یہاں سے سورج زمین پر پڑے گا، تمہارے جسم کا سایہ۔ آخرکار چلتے ہوئے ہم جھیل کنارے پہنچ گئے۔ چاند کا عکس جھیل کے پانیوں میں نظر آ رہا تھا۔
ہم جھیل کے کنارے پڑے ہوئے ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھ گئے۔ ہوا سرسراتی ہوئی ہمارے جسموں کو چھو کر گزر رہی تھی۔ بہت دیر تک ہم ایک دوسرے میں گم رہے۔ کچھ دیر بعد آریانا نے چل کر مجھے جنگل کی حدود سے آشنا کروایا۔ جہاں تک میں جا سکتا تھا وہاں سے واپسی پر ہم غار کے پاس ایک پتھر پر آ کر بیٹھ گئے۔ عمران، مجھے بھولنا مت، میری جان فاضو کے قبضے میں جانے کے بعد تو میں موت بھی نہیں لے سکتی اپنی مرضی سے۔ آریانا بھیگی پلکوں سے، میری جان، عمران سانس لینا بھول سکتا ہے بھلا؟ تم تو میری سانس کی طرح ہو، جس لمحے میں سانس نہیں لوں گا اسی لمحے تمہیں بھلا سکوں گا۔ اس سے پہلے نہیں، میں نے آریانا کو پیار کرتے ہوئے کہا۔ عمران، تم مجھے اگر دیکھنا چاہو تو میری انگوٹھی کی شکتیوں کو استعمال کر سکتے ہو۔ مکمل واضح تو نہیں، مگر تم چاہو مجھے دیکھ سکتے ہو۔ مخصوص منتر پڑھ کر، یہ کہہ کر آریانا مجھے منتر سکھایا اور انگوٹھی کی کچھ اور شکتیوں کے بارے میں بتایا اور بھیگی پلکوں سے الوداع کہہ کر مجھ سے رخصت ہو گئی۔ میں پتھر پر نیم دراز تھا اور میرے ارد گرد سکوت پھیلا ہوا تھا۔ آریانا کے چلے جانے سے جیسے میرے دل اور دماغ میں سناٹا سا اتر گیا تھا۔